نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وكان سبحانه وتعالى يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل، أو كما قال الله عز وجل وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إنها لكم فتنة في الأرض من أعظم من العظم من فتنة الدجال، وإن الله لم يبعث نبيا إلا حذر أمته، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ رب العالمین کے لیے جو ساری کائنات کا خالق مالک و رازق ہے، جو سینوں کی باتوں کو جانتا ہے، انسان کے ارادوں سے بخوبی واقف ہے،
اور وہ ہر چیز پر قادر بھی ہے، تمام قسم کے جائز مسنون درود و سلام امام الانبیاء حبیب کبریا سید الاولین والآخرین امام الدنیا و امام الآخرہ و امام الجنہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر، صاحبوں اور عزیز ساتھیوں، اور عفت و حیا کی چادر میں لپٹی میری اسلامی ماں اور بہنوں، ابھی جو ہماری سیریز کا آغاز ہونا چاہتا ہے اس کا آج پہلا خطبہ دجال دنیا کا سب سے بڑا خطرناک فتنہ ہوگا، اس کی حقیقت کیا ہے، اسلام شریعت اسلامیہ نے اس فتنے کے بارے میں امت کی رہنمائی کیا کی ہے، بڑا ہی عام عنوان ہے، اگر آپ توجہ سے بیٹھیں گے تو میری بات آپ کو سمجھ آئے گی، ورنہ اوپر سے گزر جائے گی، اتنا یہ خشک سا عنوان ہے، لیکن آپ توجہ کریں گے تو انشاءاللہ بات سمجھ آئے گی۔ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی دنیا میں نبی تشریف لائے، وہ لوگوں کو فتنے کی، دجال کے فتنے سے آگاہ کرتے رہے، اور وہ اولاد آدم کا دجال ایسا شخص ہوگا جس کو اللہ کچھ طاقتیں اور اختیارات دیں گے، اس کے پاس وہ معاملہ، اللہ رب العالمین دجال کو کچھ اختیارات دیں گے، کچھ چیزوں کا مالک بنائیں گے، بظاہر انسان دیکھے گا یہ کام تو رب کے ہیں، جن کا ایمان مضبوط ہوا وہ اپنے رب پر اعتماد اور بھروسہ رکھیں گے، جو جن کا ایمان انتہائی کمزور ہوا وہ اس کو رب تسلیم کر لیں گے۔ نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی اس فتنے کے بارے میں اچھی طرح آگاہ کیا ہے۔ نبی مکرم کے صحابی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، میں اللہ کے نبی سے اکثر فتنوں کے بارے میں، قیامت کے قریب پیدا ہونے والے حالات اور شر کے بارے میں پوچھا کرتا تھا، اور میری نیت یہ تھی تاکہ وہ فتنے میرے علم میں ہوں، میں ان کا شکار نہ ہو جاؤں۔ یہ بات حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے۔ اس میں ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے بھی ہمیں فتنہ دجال سے ڈرایا ہے، آگاہ کیا ہے، متنبہ کیا ہے، پوری کی پوری معلومات دی ہے، تاکہ ہم اپنے ایمان کی اور ہماری آنے والی نسلوں میں یہ بات ہم داخل کر دیں، یہ قیامت کا سب سے بڑا فتنہ ہے جس کی ہر امت میں ہر نبی نے اپنی امتوں کو آگاہ کیا ہے۔ دجال کو دجال کہتے کیوں ہیں؟ دجال دجل سے ہے، دھوکے باز، جھوٹ بولنے والا، واقعے کے خلاف بات کرنے والا، بات کو خلط ملط کر کے پیش کرنے والا۔ امام ابن عثیر رحمہ اللہ نے دجال کا معنی یہ بیان کیا ہے، سب سے بڑا جھوٹ بولنے والا، سب سے بڑا دھوکے باز،
اور دعویٰ کرنے والا دجال کو مسیح بھی کہتے ہیں، مسیح دجال، مسیح کا معنی پوری دنیا کی سیر کرنے والا، دجال کو مسیح دجال اس لیے کہتے ہیں وہ 40 دن دنیا میں آئے گا، نکلے گا کہاں سے نکلے گا، بات کرتے ہیں آگے، 40 دن میں پوری دنیا کا چپا چپا وہ گھومے گا اور آخر کار پوری کی پوری زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ یہ وہ عظیم فتنہ ہے جس کے بارے میں نبی مکرم نے ہمیں متنبہ کیا ہے۔ پہلی بات دجال کے بارے میں، دجال آئے گا، اس میں کوئی دوسری بات، کوئی دوسری رائے نہیں ہے، دجال کا آنا یقینی بات ہے۔ نبی مکرم کے صحابی سیدنا حذیفہ بن اسید الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہمارے پاس تشریف لائے، ہم گفتگو کر رہے تھے قیامت کے بارے میں، آپس میں باتیں کر رہے تھے قیامت کے قریب دنیا کے کیا حالات ہوں گے۔ نبی مکرم آئے، فرمایا میرے صحابہ کون سی بات کر رہے تھے؟ کہا قیامت کے بارے میں۔ کہا جب تک دنیا میں 10 نشانیاں تم اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لو قیامت قائم نہیں ہوگی۔ 10 نشانیوں کو اللہ کے نبی نے گنوایا اور کہا ان نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی، سب سے بڑا فتنہ فتنہ دجال ہوگا۔ شیخ البانی رحمہ اللہ تعالی بھی حدیث لائے ہیں، یہ دجال آئے گا خارج فیکم لا محالہ، آئے گا دجال، لازمی آئے گا، اس کا آنا بھی یقینی ہے کیونکہ بات نبی مکرم محمد رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دجال کے بارے میں نبی مکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، یا ایها الناس انها لم تكن فتنة في الارض من اعظم من فتنة الدجال، دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے فتنے آئیں گے سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہے۔ کوئی ایسا نبی نہیں آیا جس نے اپنے امتوں کو فتنہ دجال کے بارے میں ڈرایا نہ ہو۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا یہ فتنہ، ہر نبی نے اپنی امت کو ڈرایا ہے تاکہ لوگوں کا ایمان قائم رہے، لوگ اپنے ایمان کی حفاظت کریں، لوگ اللہ کے قریب ہونے والے جس سے انسان کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس سے ڈرا کر لوگوں کے ایمان کی مضبوطی کی بات کی ہے۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کیا اس وقت دنیا میں دجال موجود ہے؟ باتیں توجہ سے بیٹھیں گے تو غور کریں گے، میری طرف بات سمجھ آئے گی۔ کیا اس وقت دنیا میں دجال موجود ہے؟ ہاں، اس وقت دنیا میں دجال موجود ہے۔ آج سیٹلائٹ سسٹم کے ذریعے دنیا کے ایک ایک حصے کے بارے میں دعویٰ کرنے والوں کو بھی علم نہیں ہے کہ دجال کہاں ہے، یہ اللہ نے چھپا کے رکھا ہوا ہے، اور اللہ کا چیلنج ہے دنیا کے لیے، جس کو رب چھپا دے دنیا کی کوئی طاقت ظاہر نہیں کر سکتی۔ کہاں ہے؟ سیدہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، مدینہ میں اعلان ہوا الصلاۃ جامعہ، لوگوں نماز کے لیے جمع ہو جاؤ، صحابہ جمع ہوئے، فاطمہ بنت قیس کہتی میں بھی آئی، میں اس سب میں کھڑے ہو کے
اللہ کے نبی کی امامت میں نماز ادا کی جس سب میں خواتین موجود تھی، نماز مکمل ہوئی، اللہ کے نبی منبر رسول پہ جلوہ افروز ہوئے، اللہ کے نبی ہنس رہے تھے، اللہ کے نبی مسکرا رہے تھے، فرمایا صحابہ تم جہاں جہاں بیٹھے ہو وہاں بیٹھے رہو، صحابہ بیٹھے رہے، فرمایا صحابہ آپ کو علم ہے میں نے آپ کو آج کسی کس اہم مسئلے کے لیے جمع کیا ہے، فرما اللہ ورسول عالم، اللہ بہتر جانتا ہے اس کا رسول بہتر جانتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا میں نے تمہیں دجال کے بارے میں آگاہ کیا، ابھی میرے پاس ایک آدمی تمیم داری عیسائی ہے میرے پاس آیا ہے، میرے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، مسلمان ہوا ہے، اس نے بھی مجھے دجال کے بارے میں بات کی ہے، وہ بات میں آج اپنے صحابہ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ مسجد نبوی ہے، منبر پہ اللہ کے نبی موجود ہیں، فرمایا تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے یہ بات بتائی، میں لخم اور جزام قبیلے کے 30 لوگ ایک کشتی میں سوار ہوئے، پانی زیادہ ہوا، ایک مہینہ ہم پانی کی طغیانی میں گھومتے رہے، آخر کار پانی کے کنارے پہ لگے، جزیرے کے کنارے پہ لگے، اس کشتی کو چھوڑا، چھوٹی کشتی کو لیا، باہر نکلنے کی کوشش کی، ایک جانور کو دیکھا، اس کے بہت زیادہ بال ہیں، ہم نے کہا من انت، تم کون ہو؟ کہا میں جساسا ہوں، میں جاسوس ہوں، میں جاسوس ہوں، تم کون ہو؟ کہا ہم عرب کے لوگ ہیں، ساری بات ہوئی، کہا ابھی تمہاری ایک آدمی سے ملاقات کروانی ہے، وہ جساسا، اس کے وہ جانور ہے، انسان نہیں ہے، بول رہا ہے، اس کے جسم پہ اتنے بال ہیں پتہ نہیں چلتا چہرہ کدھر ہے، دم کدھر ہے۔ بات ہوئی، کہا ابھی تمہاری ایک ایسی آدمی سے ملاقات کروانی ہے، کہا وہ کون آدمی ہے؟ ایک جزیرے میں لے گئے، سیدنا تمیم داری کہتے ہیں ہم نے ایسا انسان دیکھا، ایسا انسان ہم نے دنیا میں آج تک نہیں دیکھا، اس کے ہاتھ اس کی گردن سے بندھے ہوئے، اس کے پاؤں اس کے ٹخنوں سے لوہے کی زنجیروں کے ساتھ بندھے ہوئے، ہم ڈر گئے، ہم نے کہا تم کون ہو؟ کہا میری بات چھوڑو، تم بتاؤ تم کون ہو؟ کہا ہم عرب کے لوگ، اس طرح جزیرے میں پھنسے تھے، آج باہر آئے ہیں، یہ جانور ہمیں ملا ہے۔ وہ کہتا ہے ایک آدمی آپ کو ملنے کی خواہش رکھتا ہے، یہ ہمیں آپ کے پاس لے کے آیا ہے۔ کہا تم کون ہو؟ کہا میری بات چھوڑو، تم بتاؤ کون ہو؟ کہا ہم تو عرب کے لوگ ہیں۔ کہا میرے چار سوال ہیں، پہلا سوال یہ ہے، شام کے علاقے میں نخلستان باغ ہے، کیا اس کو پھل لگتا ہے؟ کہا ہاں پھل لگتا ہے۔ کہا پھر سن لو، ایک وقت آئے گا اس کا وہ پھل، وہ باغ پھل دینا ختم کر دے۔ کام بتاؤ، بحریہ تبریہ، یہ جو دو نہریں ہیں چلے چل رہی ہیں، پانی ہے اس میں، کہاں اس کے اندر پانی موجود ہے؟ کہا وقت آئے گا وہ پانی ختم ہو جائے گا۔ پھر کہا شام کے علاقے میں دو چشمے ہیں، کیا وہ چل رہے ہیں؟ کیا اس سے لوگ پانی لے کر کھیتی باڑی کر رہے ہیں؟ کہا ہاں کر رہے ہیں۔ کہا وہ پانی کے چشمے بھی خشک ہو جائیں گے۔ کہا ایک عرب کے اندر نبی آئے ہیں، کیا اس نبی نے مدینہ میں عرب کے لوگوں سے لڑائی کی ہے؟ کہا ہاں کی ہے، آیا ایک نبی مکہ سے مدینہ میں، لڑائی ہوئی ہے۔ کہتے کامیابی کس کو ملی ہے؟ یہ تمیم داری کی بات ڈائریکٹ دجال سے ہو رہی ہے۔ کہا ہاں لڑائی ہوئی، اللہ کے نبی کو کامیابی نصیب ہوئی ہے، دجال نے اس موقع پہ بھی کہا تھا، اور دنیا کے رہنے والوں تمہارے لیے بہترین بات یہ ہے اس نبی کی اطاعت کرو۔ صحیح بخاری کے الفاظ، دجال نے کہا تھا تمہاری بہتری اس نبی کی اطاعت کے اندر ہے۔ کہا پھر میں نکلوں گا، پھر جو اللہ مجھے حکم دے گا میں نکلوں گا۔
40 دن دنیا میں حکومت کروں گا، ساری دنیا کا چکر لگاؤں گا، اور میں مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے دروازوں پہ فرشتے تلوار لے کے کھڑے ہوئے ہیں، وہ مجھے کبھی بھی مکہ اور مدینہ میں داخل ہونے نہیں دیں گے۔ سیدنا جمیمداری کہتے ہیں، یہ بات کرنے کے بعد اللہ کے نبی نے 3 دفعہ اپنا عصا منبر پہ مارا اور کہا، کیا تم کو میں دجال کے بارے میں بتایا نہیں کرتا تھا؟ یہ وہی تمیم داری کی باتیں اور میری باتیں ملتی جلتی تھیں، تو آج میں نے آپ کے ساتھ رکھ دیا ہے کہ دجال دنیا میں موجود ہے، کہاں موجود ہے وہ آگے بات کرتے ہیں۔ نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی اپنے صحابہ کے سامنے بیان کی کہ بہت سی جنگیں ہوں گے، بہت سے فتنے آئیں گے، قسطنطنیہ کی فتح بھی ہوگی، رومیوں کی تعداد زیادہ ہوگی، مسلمان رومی لڑیں گے، مسلمانوں کی ایک تہائی تعداد میدان چھوڑ کے بھاگ جائے گی، اللہ ان کی توبہ کو قبول نہیں کریں گے، ایک تہائی لوگ شہید ہو جائیں گے قسطنطنیہ کی فتح میں، اور وہ سب سے افضل شہداء ہیں، اور ایک تہائی لوگ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے اور مال غنیمت اکٹھا ہو رہا ہوگا اور دجال بھی نکل چکا ہوگا، عیسیٰ ابن مریم آئیں گے، دجال کو قتل کریں گے اور اپنے بچے کے ساتھ لگا ہوا خون بھی لوگوں کو دکھائیں گے۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا مقام کہاں ہے، کہاں سے نکلے گا؟ 4 حدیثیں ہیں، 4 حدیثوں میں مقامات الگ الگ ہیں۔ نبی مکرم کے صحابی سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا دجال مشرق کی طرف سے نکلے گا، 3 دفعہ کہنے کے بعد اللہ کے نبی نے اشارہ کیا مشرق سے نکلے گا۔ دوسری حدیث سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا دجال مشرق کی طرف خراسان کے علاقے سے نکلے گا۔ تیسری حدیث حضرت صحابی بیان کرتے ہیں عراق اور شام کے درمیانی ریگستانی علاقے سے دجال نکلے گا۔ چوتھی حدیث اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دجال یہودا کے علاقے سے نمودار ہوگا۔ اب اس چاروں حدیث کی تطبیق کیا ہے کہ یہ دجال مشرق کی جانب سے شام اور عراق کے درمیانی ریگستانی علاقے سے نکلے گا اور حجاز کی طرف جانے کے لیے خراسان کے علاقے کا انتخاب کرے گا۔ مشرق کی جانب سے یہودا کے علاقے عراق و شام کے درمیان ایک جزیرہ ہے، آج تک دنیا کی کوئی طاقت کوئی سیٹلائٹ سسٹم کے ذریعے دنیا کے چپے چپے کا دعویٰ کرنے والے آج تک اس جزیرے کو تلاش نہیں کر سکے، کیونکہ اللہ نے چھپا رکھا ہے، جس کو اللہ چھپا دے اس کو کوئی ظاہر نہیں کر سکتا۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی دجال کی حیثیت کیا ہے؟ اللہ کے نزدیک مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، سب سے زیادہ میں نے اللہ کے نبی سے دجال کے بارے میں پوچھا ہے، فرمایا وہ دجال آئے گا، اس کے پاس روٹیوں کا پہاڑ ہوگا، پانی کا دریا ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بات اللہ پر بڑی آسان ہے، یعنی کہ ان کے پاس روٹیوں کا پہاڑ اور پانی کا دریا، ان چیزوں کی اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ اس سے بڑی طاقت والا ہے۔ یہ تو امتحان کے لیے، آزمائش کے لیے کہ لوگوں کا ایمان کتنا ہے۔ نبی مکرم نے دجال کی شکل و شباہت کو بھی بیان کیا ہے۔
سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا میں تو دجال کے بارے میں ڈراتا ہوں، وہ آئے گا ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اور میرے بھائی اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی ایک آنکھ ہوگی، تمہارے رب کی دو آنکھیں ہیں، وہ رب ہونے کا دعویٰ کرے گا، رب جو رب باتیں بتاتا ہے، جو اختیارات رب کے پاس ہیں وہ دکھائے گا تاکہ لوگ مجھے رب مان لیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ ایک آنکھ والا ہوگا، تمہارے رب کی دو آنکھیں۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آئے گا اس کے ماتھے پیشانی پہ کافر لکھا ہوگا، پھر فرمایا ہجے بتائے کافارا لکھا ہوگا، کوئی پڑھا لکھا ہے وہ بھی پڑھ لے گا، کوئی ان پڑھ ہے وہ بھی پڑھ لے گا، کوئی پڑھا ہوا ہے وہ بھی سن لے گا، جو پڑھا ہوا نہیں ہے وہ بھی اچھی طرح اس لفظ کو پڑھ لے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ آئے گا اس کے بال گنگریالے ہوں گے، سفید رنگ ہوگا، آئے گا دجال۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ سر کی پچھلی جانب سے گنجا ہوگا، ماتھے پہ کافر لکھا ہوگا، بال گنگریالے ہوں گے، رجل کثیر چھوٹے قد والا ہوگا۔ یہ ساری نشانیاں نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں، تاکہ اس لیے بتائی ہیں تاکہ ایک مومن مسلمان کے علم میں ہو، تاکہ وہ اگر دنیا میں اس کی موجودگی میں یہ فتنہ دجال آ جائے اس کے شر کا شکار نہ ہو۔ کہ اللہ کے نبی نے بھی دجال کو دیکھا ہے، ہاں اللہ کے نبی نے بھی دجال کو دیکھا ہے دو مقامات پہ، ایک خواب میں اور ایک معراج کے موقع پہ۔ جب اللہ کے نبی معراج کے موقع پہ سیدنا موسیٰ کریم اللہ اس کی شکل و شباب کو بھی بیان کیا، عیسیٰ ابن مریم، اللہ کے نبی نے کہا میں نے معراج کے موقع پہ دجال کو بھی دیکھا ہے، اور ایک خواب میں اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے خواب آئی، میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں، طواف کرنے کے بعد میں نے ایک آدمی کو دیکھا جس کا رنگ گندمی رنگ ہے، بال اس کے بالکل سیدھے ہیں، بالوں سے پانی ٹپک رہا ہے۔ میں نے پوچھا یہ کون آدمی ہے، کہا یہ عیسیٰ ابن مریم ہے۔ ایک اور آدمی نظر آیا بڑے قد والا، گنگریالے بالوں والا، ایک آنکھ والا، ماتھے پہ کافر لکھا ہوا۔ میں نے کہا یہ کون آدمی ہے، کہا یہ دجال ہے، یہ اللہ کے نبی نے خواب میں بھی دجال کو دیکھا ہے۔ نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال کی اولاد نہیں ہوگی۔ بعض لوگ ابن سیاد کو بھی دجال کہتے ہیں، آگے بتاتا ہوں ابن سیاد کون تھا۔ ابن سیاد کہتے ہیں میرے صحابہ تم میرے بارے میں کیسا گمان کرتے ہو کہ میں دجال ہوں، اللہ کے نبی بھی اس کو دجال سمجھتے تھے، اللہ کے نبی کی موجودگی میں۔ یہ ابن سیاد یہودی تھا، امام کائنات سے دنیا کے جانے کے بعد یہ مسلمان ہو گیا تھا، ابن سیاد تابعی ہے، ابن سیاد صحابی نہیں ہے، اللہ کے نبی کی زندگی میں موجود تھا، ایمان نہیں لایا تھا، یہودی تھا، بعد مسلمان آیا لے کے آیا تھا، تابعی ہے۔ کہا صحابہ تم میرے بارے میں کیسا گمان کرتے ہو کہ میں دجال ہوں، اصل میں ابن سیاد کے معاملات جو تھے وہ دجال سے ملتے جلتے تھے، اس لیے صحابہ کو شک ہوا شاید ابن سیاد ہی دجال ہے۔ کہا نہیں، کہ آپ اللہ کے نبی سے یہ بات نہیں سنی کہ دجال یہودی ہے، میں تو مسلمان ہوں، دجال کی اولاد نہیں ہوگی، میری تو اولاد ہے۔ اس سے حدیث شارحین نے مفسرین نے یہ معنی بیان کیا کہ دجال کی اولاد نہیں ہوگی، جب یہ نکلے گا
اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے۔ اللہ کے نبی کی زبان مبارک کے الفاظ ہیں، 70,000 یہودی، یہودیوں سے مسلمانوں سے لڑائی بھی ہوگی، پتھر بول کے کہیں گے، درخت بول کے کہیں گے، ارے مسلمان ادھر آ، یہاں یہودی چھپا ہوا ہے، درخت پتھر بھی بول بول کے مسلمانوں کو بتائیں گے یہودیت کو مارو۔ صحیح حدیث، بڑی محنت سے میں نے چیزیں جمع کی، کتابوں کو پڑھا ہے، کون کتابوں کو پڑھتا ہے، حقائق کی روشنی میں دجال کے بارے میں کسی بھائی کا کوئی بھی سوال ہو آپ کا بھائی جواب دینے کے لیے حاضر۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دجال آ جائے گا لوگوں کو اس کا ایمان کوئی فائدہ نہیں دے گا، پھر کوئی یہودی مسلمان ہوئے ڈر سے یا نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے جب تین نشانیاں ظاہر ہو جائیں، ایک چپایا زمین سے نکلے گا، اس کی کیا حقیقت ہے آئندہ خطبات میں کریں گے، دجال اور جب تک مغرب میں سورج طلوع نہیں ہو جاتا توبہ کا موقع ہے، ایمان لانے کا موقع ہے، اس کے بعد کسی کا ایمان کسی کام کا نہیں ہوگا۔ نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دفعہ دیکھا سید عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہیں، نبی مکرم تشریف لائے، عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ کہا دجال یاد آ گیا ہے، کہا سن لو، اگر وہ دجال میری موجودگی میں آ جائے میں پوری امت کے لیے میں محمد کافی ہوں، اگر وہ میرے بعد آ جائے پھر دیکھ لینا وہ کانا ہے، تمہارا رب دو آنکھوں والا ہے۔ یہ پہچان کروائی اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا دجال آ جائے تو کوشش کو اس کا سامنا نہ کرو، کوشش کرو اس کا سامنا نہ کرو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جب دجال سے تمہارا سامنا ہو اجتناب کر جاؤ، سائڈ پہ ہو جاؤ، کیونکہ جو اس کا شکار ہو گیا اس کے لیے ایمان بچانا بہت مشکل ہو جائے۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال کو کچھ اللہ تعالیٰ اختیارات دیے ہوئے ہوں گے، اس کے بعد ایک جنت ہوگی ایک جہنم ہوگی، جنت حقیقت میں جہنم ہوگی، جہنم حقیقت میں جنت ہوگی۔ دوسری بات، اللہ کے نبی نے فرمایا گا دجال اس کے بعد ایک ٹھنڈا پانی ہوگا اور ساتھ آگ ہوگی، آگ حقیقت میں ٹھنڈا پانی ہوگا، ٹھنڈا پانی حقیقت میں آگ ہوگی۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں بتائی ہیں، دجال کے خوف سے لوگ پہاڑوں پہ چڑھ جائیں گے تاکہ ہمارا ایمان بچے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بیان کیا کہ دجال نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا، میں نبی ہوں، سن لو میری امت کے لوگوں، لے نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ یہ باتیں اللہ کے نبی نے کیوں بیان کی؟ جب ہمارے علم میں ہوں گی ہم نہیں ہوں گے، ہم اپنی نسلوں کو بتائیں گے، ہماری نسلیں اپنی نسلوں کو بتائیں گی، اگر ان کے دور میں دجال آیا تو وہ ایمان بچانے کے لیے کوشش اور علم شرعی حاصل کرے گا۔ خدا ہونے کا دعویٰ بھی دجال کرے گا۔ نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کہیں گے ہم آپ کو نہیں مانتے، ہم آپ کو رب نہیں مانتے، وہ دجال ان لوگوں کے لیے آسمان سے کس طرح کا معاملہ کرے گا، کس طرح کے حالات پیدا ہوں گے، جو کہیں گے آپ نہیں مانتے اللہ ان کے ایمان کو بچائے گا، جو ان کو رب مان لیں گے اللہ ان کے لیے، یہ دجال ان کے لیے اصل میں وہ طاقت وہ اختیار اصل میں اللہ کا دیا ہوا ہے، مقصد امتحان ہے، مقصد آزمائش ہے، ایمان کتنا پختہ ہے۔ حضرت ابراہیم جب آگ میں ڈالے جا رہے تھے کتنی بڑی آزمائش تھی، کتنی بڑی آزمائش تھی، مقصد ایمان میں پختہ کتنا ہے، اس وقت ہمارا ایمان کتنا ہے۔ ان کے لیے وہ دجال آسمان سے بارشیں برسائے گا،
زمین میں فصلیں اگائے گا، کھیتیاں اگائے گا، اناج اگائے گا، یہ ساری باتیں ان کے لیے ایک دجال کرے گا تاکہ لوگ اپنے اس پر دجال پر ایمان لانے میں پختہ ہو جائیں، اور جو ایمان لائے وہ دیکھنے والے کو دیکھ کر ایمان لانے پہ مجبور ہو جائے۔ یہ سارے معاملات اس لیے ہوں گے، نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال مکہ اور مدینہ میں داخل، لا يدخل مکہ ولا المدینہ، مکہ اور مدینہ میں دجال داخل نہیں ہوگا۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، مکہ کے سات درو مکہ اور مدینہ کے سات دروازے ہوں گے، ہر دروازے پہ دو فرشتے سونتی ہوئی تلواریں لیے کھڑے ہوں گے، جب یہ مکہ اور مدینہ میں گھسنے کوشش کرے گا فرشتے اس کو تلواروں سے ماریں گے، پیچھے ہو جاؤ۔ اور دجال خود بھی کہا کرتا تھا، میں ساری دنیا کا چکر لگاؤں گا، ایک ایک چپا گھوموں گا، لیکن مکہ اور مدینہ میں جانے کے لیے میرے پاس طاقت نہیں ہے، اس میں جانا میرے لیے حرام ہے، کیونکہ اللہ نے ان کی دونوں شہروں کی حفاظت اپنے مقرر فرشتوں کے ذریعے کی۔ نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات بھی، دجال کے بارے میں یہ 30-35 منٹ کا دورانیہ بہت مختصر تھا، برائے میں نے جو اہم اہم باتیں ہیں جن کا ہونا ضروری ہے، دجال آئے گا دنیا میں، نکلے گا جزیرے سے لوہے کی زنجیروں میں جکڑا ہوا، نکلے گا، کتنے سال دنیا میں رہے گا؟ 40 سال دجال دنیا میں رہے گا، پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا۔ صحابہ نے سوال کیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ جو پہلا دن 1 سال کا ہوگا ہم نمازیں کیسے پڑھیں گے؟ نماز کی فکر دیکھو صحابہ کے اندر، نماز کی فکر، ایک دن 1001 سال کے برابر نمازیں کیسے پڑھیں گے؟ کیا 5 نمازیں پڑھیں گے؟ دن تو 100 سال کا ہوگا، کیسے پڑھیں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا جس طرح تم دیکھتے ہو فجر کے سے زور کا اتنا دورانیہ ہے، زور سے عصر کا اتنا دورانیہ ہے، تم پورے سال کی نمازیں اس دن میں پڑھو۔ دوسرا دن مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر، باقی 37 دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ 40 دن وہ دنیا میں رہے گا، دنیا کا چپا چپا گھومے گا، اس کے بعد بڑے بڑے اختیارات ہوں گے، جن کا ایمان کامل ہوا اللہ ان کو بچائیں گے، جن کا ایمان کمزور ہوا وہ اس کے فتنے کا شکار ہو جائے۔ نبی مکرم جناب محمد الرسول وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم آئیں گے، امامت کروائیں گے اور دجال کو قتل کر دیں گے، عیسیٰ ابن مریم قتل کریں گے دجال کو۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا تھا دو ایسے گروہ ہیں جن پہ اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے، اے وہ گروہ جو ہندوستان کے خلاف جہاد کرے گا، دوسرا وہ گروہ جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل کر دجال کے خلاف جہاد کرے گا۔ ایسے دونوں گروہوں پہ اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا۔ یہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ۔ اب یہ بات کہ ابن سیاد دجال تھا کہ یہ نہیں تھا، میں نے مختصر بات کر دی ہے، وقت ہمارا مکمل ہوا چاہتا ہے، کہ ابن سیاد دجال نہیں تھا۔ اللہ کے نبی کا بھی شبہ ہوا، صحابہ کا بھی شبہ ہوا، اس کی بھی ایک آنکھ تھی اور انگور کی طرح پھولی ہوئی تھی، اس کی جو عادات تھی صفات تھی وہ دجال سے ملتی جلتی تھی، اس لیے صحابہ کو یہ لگا شاید ابن سیاد دجال ہے۔ لیکن دجال نے اپنی اس معاملے خود تردید کی کہ صحابہ تم کو علم ہے کہ دجال یہودی ہے، میں مسلمان ہوں، دجال کی اولاد نہیں ہے، میری اولاد ہے، دجال مکہ مدینہ میں نہیں آئے گا، میں نے حج کیا ہوا ہے، اس لیے تم مجھے دجال نہ سمجھو۔ اس لیے دجال ابن سیاد نہیں تھا، دجال جو ہے وہ ہے شام و عراق کے جزیرے میں چھپا ہوا ہے، سیٹلائٹ سسٹم کا دعویٰ کرنے والے بھی اس کو تلاش نہیں کر سکے۔
اس سے بھی آپ سمجھ لیں کہ رب کتنی بڑی قدرت کا مالک ہے، رب کتنی قدرت کا مالک ہے۔ نبی مکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے سے بچاؤ کے طریقے بھی بیان کیے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ہر نماز کے آخر میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے فتنوں سے بچنے کی، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب جہنم واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات، اللہم انی اعوذ بک من المعثم والمغم۔ یہ دعا ہمیں یاد کرنی چاہیے اور نماز کے آخر میں سلام پھیرنے سے پہلے اس کو پڑھنا چاہیے۔ یہ بچاؤ کا طریقہ اللہ کے نبی نے بتایا۔ دوسرا طریقہ جو سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات حفظ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جب دجال نظر آئے گا، جو لوگ مسلمان اس وقت ہوں گے جن کو یہ سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات یاد ہوں گی، وہ دجال کو دیکھ کر پڑھیں گے، اللہ اس فتنے سے بچا لے گا۔ زبانی یاد نہیں ہے، پڑھنے کی بھی بات آ رہی، اوپر سے دیکھے فَلْيَقْرَأْ کے لفظ بھی حدیث میں آ رہے ہیں، جو زبانی یاد نہیں ہے وہ اوپر سے دیکھے پڑھے تاکہ وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے۔ تیسرا بچاؤ کا طریقہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تو کوئی کسی زندگی میں، کسی مسلمان کی زندگی میں دجال آ جائے، اس کا سامنا نہ کیا جائے، کوشش کی جائے بندہ دائیں بائیں ہو جائے، اپنے آپ کو بچائے۔ چوتھا طریقہ اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ آدمی اگر دجال سے بچنا چاہتا ہے تو مکہ اور مدینہ میں رہائش اختیار کر لے، کیونکہ وہاں دجال نہیں آئے گا۔ وآخر دعوان الحمدللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خیر خلق اللہ، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے پہلے خطبے بھی کہا تھا، جو ہمارے خطبات کا سلسلہ جاری ہے، یہ بڑے اہم خطبات ہیں، وقت پر تشریف لائیں۔ اگلا ہمارا خطبہ عیسیٰ ابن مریم۔